प्यारे अजीज दोस्तों, 9 और 10 मुहर्रम को आपको इस वजीफे को करना है। इस सूरे मुक़द्दस का वजीफा अगर आपने इस सूरे मुक़द्दस को सुन लिया, पढ़ लिया, तब आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। साल की जो परेशानियां आने वाली हैं, जो मुसीबतें आपके ऊपर आने वाली हैं, वो सारी मुसीबतें परेशानियां टल जाएंगी, क्योंकि 9 और 10 मुहर्रम की बहुत ही ज़्यादा फजीलत है। आखिरा अशरा होता है ये, और जो है आशूरा का दिन भी बहुत ही बरकतों वाला है। इन दिनों में आप अपने घर में खर्चा करिए, शरबत बांटिए, नमाज पढ़िए, ढोल तमाशों इन चीजों से बचिए, क्योंकि ये नाजायज और हराम है। प्यारे अजीज दोस्तों, आपको इसी तरीके से इस वजीफे को, इस अमल को करना है, तो इंशाअल्लाह साल की आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, तमाम बिगड़े काम संभल जाएंगे। आपको क्या करना है, मुकम्मल तरीके से आप 9-10 मुहर्रम को आप इस वजीफे को कर सकते हैं। इसकी बहुत ही बरकत है, बहुत ही ज्यादा फजीलत है। आपको क्या करना है, जोहर की नमाज मुकम्मल तरीके से आप पढ़ लें। उसके बाद आपको क्या करना है, आजीजी के साथ बैठ जाना है एक तरफ। जब आप इस वजीफे को, इस अमल को करें, तो किसी से बातचीत ना करें। आपको क्या करना है, अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। उसके बाद आपको इस सूरे मुकद्दस की तिलावत को करना है। यानी अगर आप पढ़ना जानते हैं तो आप सूरे मुकद्दस को पढ़िए। एक तो आप पढ़ेंगे, देखने का सवाब, पढ़ने का सवाब, और फिर इसकी बहुत ही ज्यादा फजीलत है। आप कुरान मुकद्दस को चूमेंगे, उसका सवाब। अगर आप पढ़ना नहीं जानते हैं तो वो लोग महरूम ना रहें। अगर कोई पढ़ना नहीं जानता है तो वो इस सूरे मुकद्दस को सुन भी सकता है। आप प्यारे अजीज दोस्तों, अब वो सूरे मुकद्दस जो है, बहुत तो फजीलत है उस सूरे मुकद्दस की, वो कुरान का दिल है। अगर कोई भी शख्स रोजाना सुनने और पढ़ने का माहौल बनाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको 10 कुरान मुकद्दस का सवाब देगा। प्यारे अजीज दोस्तों, ये सूरे मुकद्दस अगर आपने रोजाना सुनने और पढ़ने का माहौल बना लिया तो ये सूरे मुकद्दस आपकी हश्र के मैदान में शफाअत करवाएगी। तो प्यारे अजीज दोस्तों, उस सूरे मुकद्दस का नाम है सूरे यासीन, जिसको कुरान मुकद्दस का दिल कहा जाता है। आप मुकम्मल तरीके से आप नमाज पढ़ के सूरे यासीन की तिलावत को करिए। अगर आप पढ़ना नहीं जानते तो आप सुने, तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियां दूर कर देगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुंज़िरा क़ौमम मा उन्ज़िरा आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र व खशिय अर्रहमान बिलग़ैब फबश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमामिन मुबीन वाضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى
قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعاهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني
هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.